जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। रैंडी पॉश कार्नेगी मेलन यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस का उस्ताद था। वो पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर था। असातिज़ा से लेकर तालिब इल्म तक यूनिवर्सिटी के तमाम लोग उसे बेइंतहा पसंद करते थे। वो पर्सन ऑफ द ईयर और दुनिया की 100 मुतासर कुन शख्सियात का एवार्ड भी हासिल कर चुका था। उसका कैरियर बहुत ब्राइट था, जॉब भी अच्छी चल रही थी और उसे अपना काम भी पसंद था। उसके दोस्त अहबाब भी थे। वो हफ्ते में 4 दिन एक्सरसाइज और 3 दिन वॉक और जॉगिंग करता था। अकाउंट में रकम भी थी और वो फैमिली लाइफ भी इंजॉय कर रहा था। लेकिन फिर अचानक 2006 में उसकी तबीयत ख़राब हुई। वो हस्पताल गया, चेकअप कराया तो पता चला उसके लबलबे में कैंसर है। वो हस्पताल में दाखिल हुआ, उसका ऑपरेशन हुआ और वो सेहतयाब हो गया। 2007 के आखिर में उसकी तबीयत दोबारा ख़राब हो गई। डॉक्टरों ने मुआयना किया और उसे बताया कैंसर वापस आ गया है और इस मर्तबा ये जिगर तक फैल चुका है। लिहाजा अमलन उसके पास 3 से 4 माह बचे हैं। डॉक्टरों ने उसे बताया कि उसके पास अब 2 ऑप्शन हैं, तुम अपना बाकी वक्त हस्पताल में गुजार दो या फिर अपने ख़ानदान के साथ हंसी खुशी टाइम गुजार कर दुनिया से रुखसत हो जाओ। ये ख़बर रैंडी के लिए खौफनाक थी, लेकिन कुदरत ने उसे हौसले और अकल से नवाज रखा था। चुनाचे वो ये सदमा बर्दाश्त कर गया। उसका इस नई सूरत हाल में पहला फ़ैसला जॉब छोड़ना था। उसने यूनिवर्सिटी को इतला दी और पूरी यूनिवर्सिटी को अपना आखिरी लेक्चर देने की दरख्वास्त कर दी। यूनिवर्सिटी की रवायत है कि ये अपने प्रोफेसर्स को रिटायरमेंट से कबल फ़ाइनल टॉक का मौका देती है। इस टॉक का टाइटल अमूमन ये होता है, अगर आपको ये पता चल जाए कि ये आपका आखिरी खिताब है तो आप दुनिया के साथ क्या शेयर करेंगे। फ़ाइनल टॉक का मौका सब प्रोफेसर्स को मिलता था, लेकिन रैंडी का मामला मुख्तलिफ था। क्योंकि ये एक मरने वाले प्रोफेसर की आखिरी तकरीर थी। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, 18 सितंबर 2007 को रैंडी पॉश को अपने तालिब इल्मों, असातिज़ा, पिट्सबर्ग शहर के अहम लोगों और मीडिया से गुफ्तगू का मौका मिला। रैंडी ने अपनी गुफ्तगू का मौजू रियली अचीविंग योर चाइल्डहुड ड्रीम्स रखा। वो लेक्चर कमाल था। उसने ना सिर्फ शुरका को ज़िंदगी का मुख्तलिफ पहलू दिखाया, बल्कि तालिब इल्मों को कामयाबी का ऐसा रास्ता भी बता दिया जो नज़रों से ओझल था। हॉल में एक सहाफ़ी जेफरी जॉस्लो भी मौजूद था। वो इस लेक्चर से इस कदर मुतासर हुआ कि उसने द लास्ट लेक्चर के नाम से रैंडी पॉश के लेक्चर को किताबी शक्ल दे दी। ये किताब 8 अप्रैल 2008 को शाया हुई और तेज़ी से मकबूल हो गई। रैंडी ने इस लेक्चर के बाद ख़ुद को अपनी फैमिली और कैंसर की आगाही तक महदूद कर लिया। वो अपने ख़ानदान को वक्त देता था और कैंसर जैसे मूजी मर्ज़ के बारे में लोगों को बताता था। उसका कहना था कि कैंसर के मरीज़ लोगों को अपने मर्ज़ के बारे में नहीं बता पाते क्योंकि हम जैसे मरीज़ों के पास ज़्यादा वक्त नहीं होता। वो अपनी गुफ्तगू में मशहूर कैनेडियन माइकल जे फॉक्स की मिसाल देता था। उसका कहना था माइकल को पार्किंसन हुई तो उसने अपनी सारी दौलत और वक्त उस बीमारी के इलाज की दरियाफ्त और आगाही के लिए वक्फ कर दिया, जबकि कैंसर के मरीज़ों के पास बदकिस्मती से इतना वक्त और सरमाया नहीं होता। चुनाचे मेरे पास जो वक्त बचा है मैं इसमें आपको बता रहा हूँ, ये मर्ज़ बहुत खौफनाक है। आप इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात जमा कर लें। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, 25 जुलाई 2008 को रैंडी पॉश फौत हो गया, लेकिन वो जाते जाते दुनिया को द लास्ट लेक्चर जैसी शानदार किताब दे गया। रैंडी पॉश के लेक्चर में बेशुमार कहानियाँ और ज़िंदगी के सबक थे, लेकिन एक कहानी ने मेरा दिमाग जकड़ लिया। रैंडी ने बताया कि मैं जवानी में अपने वालिद और बेटे को डिज़नी लैंड ले गया। पार्क में एक ट्रेन चलती है, लोग आते हैं,
ٹرین میں بیٹھتے ہیں اور کسی نہ کسی اسٹیشن پر اتر جاتے ہیں اور جب دوبارہ ضرورت پڑتی ہے تو ٹرین میں پھر سوار ہو جاتے ہیں۔ ہم جب ایک ٹرین اسٹیشن پر پہنچے تو میرے والد نے عجیب فرمائش کر دی۔ انہوں نے کہا کہ میں بچپن سے ٹرین کے انجن میں ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ کر سفر کرنا چاہتا تھا، لیکن مجھے پوری زندگی میں یہ موقع نہیں ملا۔ کیا تم میرے لیے اس انجن ڈرائیور کو راضی کر سکتے ہو؟ میں نے چند لمحے سوچا اور پھر انجن ڈرائیور کے پاس چلا گیا۔ میں نے اس کے کان میں کچھ کہا اور اس نے فوراً ہاں کر دی۔ میں نے والد اور بیٹے کو ساتھ لیا اور ہم تینوں انجن میں ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ہم نے پورے پارک کا چکر لگایا۔ ڈرائیور راستے میں ہمیں انجن اور ٹرین کے بارے میں بتاتا رہا۔ اس نے پٹڑی کے سائز، انجن کی قسمیں اور ٹرین کی ہسٹری بھی بتائی اور اپنی زندگی کے اہم ترین واقعات بھی سنائے۔ وہ ہماری زندگی کا یادگار ترین سفر تھا۔ ہم نے اسے خوب انجوائے کیا۔ یوں میرے والد کا سپنا پورا ہو گیا، میرا بیٹا بھی خوش ہو گیا اور مجھے بھی ٹرین اور انجن کے بارے میں نئی معلومات مل گئیں۔ بہرحال ہم جب اسٹیشن پر پہنچے تو میرے والد نے میرا شکریہ ادا کیا اور اس کے بعد پوچھا، تم نے ڈرائیور کے کان میں کیا کہا تھا جس کے فوراً بعد وہ ہمیں انجن میں بٹھانے پر راضی ہو گیا؟ میں نے انہیں ہنس کر جواب دیا، میں نے اسے سیدھا سادہ بتایا تھا کہ انجن میں سفر میرے والد کے بچپن کا خواب ہے۔ اگر تم ان کا یہ ڈریم پورا کر دو تو میں تمہارا ممنون رہوں گا، اور اس نے فوراً ہاں کر دی۔ رینڈی نے اس کے بعد اپنے بیٹے سے کہا، بیٹا یہ یاد رکھو کہ ہم زندگی میں بے شمار مواقع صرف انکار کے خوف سے ضائع کر دیتے ہیں، جبکہ دوسری طرف 90% لوگ انجن ڈرائیور ہوتے ہیں۔ انہیں کبھی کسی نے درخواست ہی نہیں کی ہوتی، ان سے کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں ہوتا۔ رینڈی نے یہ واقعہ سنا کر طالب علموں کو مشورہ دیا کہ تم زندگی میں دوسروں سے جو بھی چاہتے ہو وہ کھل کر ان سے کہو، اپنی بات، اپنی حسرت دل میں چھپا کر نہ لے جاؤ۔ میں تمہیں گارنٹی کرتا ہوں تمہیں 90% ہاں میں جواب ملے گا، صرف 10% لوگ تمہیں انکار کریں گے، لیکن تم اگر کوشش کرو گے تو وہ بھی مان جائیں گے۔ لوگ دروازہ کھول کر ہمارے انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن ہم خود سے یہ فیصلہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں ہمیں انکار ہو جائے گا یا ہماری بات نہیں سنی جائے گی، اور یوں ہم بے شمار مواقع ضائع کر دیتے ہیں۔ آپ دوسرے لوگوں کو انجن ڈرائیور سمجھیں اور اپنے دماغ میں یہ بات بٹھا لیں، اس بیچارے سے کبھی کسی نے انجن میں بیٹھنے کی فرمائش ہی نہیں کی، اور یہ پوری زندگی کسی کو انجن میں بٹھا کر سیر کرانے کے لیے تیار بیٹھا رہا۔ چنانچہ لوگوں سے پوچھتے رہیں، لوگوں کے دروازوں پر دستک دیتے رہیں، یقین کریں دروازے بھی کھلیں گے اور آپ کو ہاں بھی ہوتی رہے گی۔ میں نے یہ واقعہ رینڈی پوش کی کتاب میں پڑھا تھا، یہ اس کے آخری لیکچر کا حصہ تھا۔ آپ یقین کریں اس کے بعد مجھے میری زندگی کے بے شمار ایسے مواقع یاد آئے جو میں نے صرف انکار کے خوف سے ضائع کر دیے تھے۔ میں جو پڑھنا چاہتا تھا میں آدھی زندگی وہ نہیں پڑھ سکا۔ میں نے کالج کی زندگی سائنس میں ضائع کر دی، جبکہ میں بڑی آسانی سے آرٹس پڑھ سکتا تھا۔ میں نے بس پرنسپل سے درخواست کرنی تھی اور میرے 2 سال بچ جاتے، لیکن میں 2 سال درخواست جیب میں رکھ کر پرنسپل کے دفتر تک جاتا اور واپس آتا رہ گیا۔ میرے والد بیمار تھے، وہ بھائی کے گھر گئے اور واپس نہیں آئے۔ میں انکار کے خوف سے انہیں لینے نہیں گیا اور یوں والد میری زندگی سے نکل گئے۔ میں اپنے بچوں سے بے شمار باتیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ سوچ کر رک جاتا ہوں کہ یہ کیا کہیں گے، یہ کیا سوچیں گے، اور اگر انہوں نے انکار کر دیا تو اس سے میری بے عزتی ہو جائے گی۔ میں جوں سوچتا گیا میرے سامنے حماقتوں کا انبار لگتا چلا گیا، اور جب میں نے اپنی کامیابیوں کا تخمینہ لگایا تو پتہ چلا یہ سب اللہ تعالیٰ کے دیے اس حوصلے کا نتیجہ ہیں میں جس کے تحت کسی کے پاس چلا گیا تھا، یا میں نے کسی انجن ڈرائیور سے درخواست کر دی تھی، اور اس درخواست نے میری زندگی کا راستہ بدل دیا تھا۔ پنجاب کے کسی گاؤں میں سردار کی خوبصورت بیٹی بدصورت اور ان پڑھ مراسی کے ساتھ بھاگ گئی۔ سردار کسی نہ کسی طرح بیٹی تک پہنچ گیا اور اس سے صرف ایک سوال پوچھا، بیٹا جب گاؤں میں ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت اور خاندانی جوان موجود تھے تو تمہیں اس لدڑ کے ساتھ بھاگنے کی کیا ضرورت تھی؟ بیٹی نے شرما کر جواب دیا، پورے گاؤں میں صرف اس نے مجھے بھاگنے کی دعوت دی تھی، میں گھر سے بھاگنے کے لیے تیار بیٹھی تھی، اس نے آفر کی اور میں سامان لے کر اس کے ساتھ نکل گئی۔ رینڈی پاش کا انجن ڈرائیور بھی سردار کی بیٹی تھا، یہ بھی مدت سے کسی کے پوچھنے کا انتظار کر رہا تھا۔
رینڈی نے پوچھا اور اسے ہاں ہو گئی۔ آپ بھی اپنے دائیں بائیں دیکھیں، آپ کو بھی ایسے سینکڑوں انجن ڈرائیور نظر آئیں گے جو روزانہ آپ کے منہ کھلنے کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔